بھائی اور بہنوں, وہ لوگ جو احساس کفالت پروگرام کے 2 سہ ماہی 12,000 روپے کے لیے اپنی اہلیت جاننا چاہتے ہیں, ان کی سہولت کے لیے وفاقی حکومت نے 8171 یعنی کہ 8171 SMS سروس کا آغاز کر دیا ہے. اپنی اہلیت جاننے کے لیے جب آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر 8171 پر SMS کریں گے تو جواب میں آپ کو صورتحال کے مطابق 4 قسم کے پیغام موصول ہوں گے. اگر آپ ہمارے سروے میں حقدار ٹھہرائے گئے ہیں تو آپ کو پیغام آئے گا کہ آپ پیسے وصول کر لیں. ہر تحصیل میں ادائیگی مراکز کھولے گئے ہیں جن کی تفصیل آپ اس ویب سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں جس کا لنک ابھی اسکرین پر آ رہا ہے. آپ حبیب بینک اور بینک الفلا کے بائیو میٹرک ATM مشینوں سے بھی رقم وصول کر سکتے ہیں. جو گھرانے ہمارے سروے میں غربت کی ایک خاص سکور سے اوپر ہوتے ہیں یعنی کہ ایک خاص سطح سے اوپر ہوتے ہیں, ان کو نااہلی کا پیغام آتا ہے. صرف انتہائی ضرورت مند گھرانے ہی احساس کفالت پروگرام کے لیے مستحق ہیں. سرکاری ملازمین اور ان کے شریک حیات, ٹیکس دہندگان, گاڑیوں کے مالکان, بیرون ملک سفر کرنے والے لوگ احساس کفالت پروگرام کے اہل نہیں ہو سکتے. کچھ لوگوں کو یہ پیغام بھی آئے گا کہ آپ کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے اور ایسے افراد کو جون تک حتمی جوابی پیغام آ جائے گا. جن لوگوں کا ابھی تک سروے نہیں ہوا ان کو یہ پیغام آئے گا کہ آپ سروے ٹیم کا انتظار کریں. ہمارا سروے جون تک جاری ہے. جب سروے ٹیم آپ کے گھر آئے تو آپ اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں یا پھر اپنے ضلع میں قریبی احساس رجسٹریشن ڈیسک پر جا کر خود اپنا اندراج کرائیں. اگلے 3 مہینوں میں تمام اضلاع میں رجسٹریشن ڈیسک کھل جائیں گے.